تبلیغی جماعت والوں کا کارنامہ اس وقت پورے بھارت کو میں کرونا وائرس بری طرح پھیل چکا ہے، مجبوراً آرمی کو کنٹرول سنبھالنا پڑ گیا اور ہر طرح کا کاروبار اور اندر کو بند کر دیا گیا۔ آپ سب بھی اپنے اپنے گھروں میں ٹھہرے ہیں۔ اس کے پھیلاؤ کے خطرے کے پیش نظر ضلع انتظامیہ نے ہر قسم کا کاروبار بند رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ جتنی دکانیں کھلی ہیں آپ کو اجازت دی گئی ہے کہ جلد از جلد اپنی دکانیں بند کر دیں۔ روڈ پر چلنے پھرنے والے عظیم حضرات، آپ کے چلنا پھرنا